قدرت کے حسین مناظر سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاح کھینچے چلے آتے ہیں، جنہیں پہاڑوں تک جانے کے لیے سیڑھیاں چڑھنے کے بجائے اب کیبل کار کی سہولت میسر ہوگی۔ کیبل کار چناب پارک کے سامنے سے شروع ہوگی اور دریا کے اوپر سے گزرتی ہوئی پہاڑی کی چوٹی تک جائے گی، جس کا سیاحوں کو بے صبری سے انتظار ہے۔ جب سے ہمیں پتہ چلا کہ چنیوٹ میں کیبل کار لگی ہوئی ہے تو ہم اس کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ چنیوٹ دریا چناب کی وجہ سے بہت ایک اچھا مقام جانا جاتا ہے سیر و تفریح کے لیے، اور جب سے اس میں کیبل کار کا اضافہ ہوا ہے لگنے سے اس کی وجہ سے لوگ اور زیادہ آ رہے ہیں اس کی طرف۔ چار بوگیوں کے ذریعے 12 افراد 1 کلومیٹر کا فاصلہ 6 منٹ میں طے کریں گے۔ سیاح دوران مسافت ریلوے پل، دریا کے دلکش اور پہاڑوں کے حسین نظاروں سے لطف اندوز ہوں گے۔ 4 سال ہو گئے شروع ہوئے کو نا، کام شروع کیے کو، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ 1 ماہ کے اندر اندر ہم آپ کو خوشخبری دیں گے کہ عوام کے لیے کیبل کار آن ہو چکی ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ کیبل کار چالو ہونے سے سیر و سیاحت کو خوب فروغ ملے گا۔ قدرتی حسن سے مالا مال دریائے چناب کے پہاڑوں سے کیبل کار سروس شروع ہونے کے بعد سیاح ایک نئے زاویے سے حسین نظاروں کو آنکھوں میں اتار سکیں گے۔ کیمرامین حافظ تنویر کے ساتھ محمد علی، 92 نیوز، چنیوٹ۔